मकबूजा वादी कश्मीर में भारतीय फौज को पूरा हफ्ता नाको चने चबवाने वाला कमांडर उस्मान कौन था? कमांडर उस्मान को शहीद कर दिया गया है भारतीय फोर्सेस की जानिब से, लेकिन कमांडर उस्मान ने अपनी शहादत से पहले पूरा एक हफ्ता भारतीय फौज को आगे लगा के रखा और तकरीबन 2 दर्जन के करीब भारतीय फौजियों को जहन्नम वासिल किया। ये कमांडर उस्मान कौन थे, इनको कैसे शहीद किया गया, इस पर आज की इस वीडियो में बात करेंगे। इसके अलावा एक खबर ये आ रही है कि पाकिस्तानी फौजी, पाकिस्तानी सिपाही शहीद हुए हैं गजा के अंदर और गजा में एक बारूदी सुरंग को खत्म करते हुए उनकी शहादत हुई। इस खबर में कितनी सदाकत है और क्या वाकया ही पाकिस्तान की आर्मी गजा में पहुंच चुकी है? अगर पाकिस्तान की आर्मी गजा में पहुंच चुकी है तो उनके जिम्मे क्या जिम्मेदारियां हैं, क्या काम है, इस पर बात करेंगे। इसके अलावा इंडिया की रिपब्लिक डे की परेड हुई गुजर गई, लेकिन अब उसके जो कॉन्सिक्वेंसेज हैं, अब उसके जो नतायज हैं वो सामने आना शुरू हो चुके हैं। पूरे भारत में इस वक्त शदीद तनकीद की जा रही है इस परेड पर, ना सिर्फ इस परेड पे बल्कि इस परेड में जो इकदामात किए गए, जो मेडल्स दिए गए, उनको भी तनकीद का निशाना बनाया जा रहा है। इस परेड में मदर ऑफ ऑल डील्स, यूरोपीय यूनियन के साथ भारत ने एक डील की है जिसे मदर ऑफ ऑल डील्स का नाम दिया गया है। इस डील के बाद भारत के गिर्द किस तरह से शिकंजा तंग हो चुका है और ट्रंप की इंतजामिया ने एक स्टेटमेंट जारी की है जो ना सिर्फ इंतबाह है भारत के लिए, मोदी सरकार के लिए, बल्कि वो इंतबाह है इस वक्त यूरोपीय यूनियन के लिए भी। और यूरोपीय यूनियन और भारत के लिए ये डील करते ही खतरे की घंटियां बज चुकी हैं। इस वक्त अमेरिका ने बड़ा सख्त नोटिस ले लिया है इस डील का। वो नोटिस क्या है और क्या मुश्किलात सामने आ सकती हैं इस नोटिस को लेके। इसके अलावा एक दुबई के हवाले से कुछ खबरें हैं और फिर एक खबर, बड़ी खबर, चीन में गद्दारी हुई है और चीनी प्रेसिडेंट को ओहदे से हटाने के लिए वेनेजुएला तर्ज पर वहां के जर्नैल खरीदे गए। वो जर्नैल पकड़े गए हैं। पीपल लिबरेशन आर्मी, जो चीन की आर्मी है, उसको एक 7 रुकनी ग्रोह हेड करता है। अब उस ग्रोह के 5 मेंबर्स गिरफ्तार हो चुके हैं और बाकी 2 बचे हैं। एक जनरल बचे हैं सीनियर और एक खुद प्रेसिडेंट बचे हैं चीन के। बाकी 5 जर्नैलों को क्यों गिरफ्तार किया गया है, उनका मुस्तकबिल क्या होगा, इस पर भी बात करेंगे। और दुबई की एक बार फिर से, दुबई यूएई जिसे हम कहते हैं मुत्तहिदा अरब अमारात, अब वो मुत्तहिदा अरब अमारात नहीं रहेगा। 7 रियासतें हैं यूएई की और ये 7 नए मुल्क बनने जा रहे हैं। ये क्या खबर है, इस पे भी बात करेंगे। मैं हूं यासिर जराल और आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल। सबसे पहले बात करते हैं चीन की। चीन में इस वक्त बिल्कुल एक हैरानगी की कैफियत है, एक अफरा तफरी की कैफियत है, क्योंकि जो चीन में हुआ वो ना कोई सोच सकता था और ना किसी के वहमो गुमान में था कि चीन में भी इतने बड़े लेवल पर गद्दारी हो सकती है। जी हाँ, चीन में गद्दारी हुई है, एक बड़ी गद्दारी हुई है और ये गद्दारी की गई है चीन में ऑपरेशन रजीम चेंज के लिए। इस गद्दारी के पीछे कौन से अनासर हैं, कौन लोग मुलव्वस हैं, जरा आप इसकी तफसीलात जानेंगे तो आपको पता चल जाएगा। जिस तरह वेनेजुएला के सदर को अरेस्ट करने के लिए वहां के जर्नैलों को खरीदा गया, उनके जर्नैलों की जो मुहिब्बुल वतनी थी उसको कंप्रोमाइज किया गया, उन्हें पैसों के एवज खरीदा गया, बिल्कुल वैसे ही चीन के अंदर आला तरीन जर्नैलों को खरीदा गया। ये इन जर्नैलों को खरीदना ये साबित करता है, ना सिर्फ ये साबित करता है कि दुनिया में किसी भी मुल्क के किसी भी जर्नैल को खरीदा जा सकता है, बल्कि ये साबित करता है कि चीन की सिक्योरिटी कितनी हाई रिस्क पे है। चीन के वो आला जर्नैल जिन्होंने किसी मुल्क के साथ जंग लड़नी है, वही जर्नैल कंप्रोमाइज हो चुके हैं। लेकिन चीन के अंदर जो सिस्टम है, जो निज़ाम है, वो इतना तगड़ा है कि उसने फौरन से उन लोगों को आइडेंटिफाई किया और उनको अरेस्ट किया। टोटल 7 लोग होते हैं। एक आप यूं समझें कि एक ग्रुप है जो पूरी पीपल लिबरेशन आर्मी को चलाता है और उस ग्रुप को हेड करते हैं 7 लोग और उन 7 लोगों का हेड होता है प्रेसिडेंट। उन 7 में से जो प्रेसिडेंट को छोड़ के बाकी 6 लोग बचते हैं, उन 6 में से 5 लोग गद्दारी करने वाले थे और इनका मकसद ये था कि गद्दारी करके प्रेसिडेंट को हटा के किसी नए प्रेसिडेंट को बनाया जाए या चीन पे कब्जा कर लिया जाए और चीन की हुकूमत अपने अंडर कर ली जाए। बर वक्त चीनी प्रेसिडेंट को इसकी इत्तला मिलती है और वो क्या करते हैं, उन 5 के 5 लोगों को ओहदों से हटा देते हैं, उनको अरेस्ट करवा देते हैं, उनके खिलाफ तहकीकात का आगाज हो जाता है। तहकीकात यकीनन हो चुकी होंगी क्योंकि इतने बड़े ओहदे के लोगों को गिरफ्तार करने से पहले तहकीकात होना जरूरी है। जिसके बाद से अब लोग ये कह रहे हैं कि चीन जैसे, अमेरिका जैसी सुपर पावर के सामने चीन का जो ये तासुर कायम करने की कोशिश थी कि हम भी सुपर पावर हैं,
وہ زائل ہوتا ہوا نظر آ رہا ہے، کیونکہ اس طرح کی غداری اور اس طرح کی جرنیلوں کی خرید و فروخت کبھی امریکہ میں سننے میں نہیں آئی، اور کبھی امریکہ میں اس طرح کی جو جرنیل ہیں وہ نہیں بکے جس طرح سے چین کے اندر بکے ہیں، اور چین کی سیکیورٹی ہائی رسک پہ جاتی ہوئی دکھائی دیتی ہے، کیونکہ جس طرح سے جو جرنیل گرفتار ہوئے ہیں، ان پہ جو الزامات ہیں، اس کے بعد سے اب چین جو ہے وہ کئی سال پیچھے چلا گیا ہے۔ یقیناً اتنے بڑے لیول کے لوگ جب غداری میں ملوث ہوں گے تو نیچے والی فوج کا بھی مورال ڈاؤن ہوتا ہے، اور اس مورال ڈاؤن کا فائدہ یقیناً امریکہ اٹھائے گا۔ اس کے ساتھ ساتھ ہمسایہ ملک بھارت نے بھی پریڈ کی ہے، اور ایسی پریڈ کی ہے کہ لوگ اس کو جنگی مشقیں کم، جنگی اپنی جو اب بتاتے ہیں، دنیا کو بتاتے ہیں کہ یہ دیکھیں یہ ہماری جنگی قوت ہے، یہ دکھانا کم، لکی ایرانی سرکس زیادہ لگ رہی تھی۔ آپ نے دیکھا ہوگا کہ موٹر سائیکلز پہ عجیب و غریب قسم کے کرتب کیے جا رہے ہیں، ڈنڈوں سے فوجیوں کو مار کے ڈنڈے توڑے جا رہے ہیں، کتوں کی مدد سے وہ یہ فیصلے کروائے جا رہے ہیں کہ بھارت کا صحیح نقشہ کون سا ہے اور غلط نقشہ کون سا ہے، اور گریٹر بھارت کے نقشے کے پاس جا کے کتے کھڑے کیے جا رہے ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ جو یورپی یونین کی پریزیڈنٹ تھی وہ بھی ناک پہ ہاتھ رکھ کے وہاں پہ کھڑی رہی، پتہ نہیں وہاں پہ نہ جانے ایسا کیا ماحول تھا، مودی ان کے پاس کھڑے تھے اور پھر بھی ان کی ناک پہ ہاتھ تھا۔ اور اس سارے معاملے کے بعد جو انڈیا نے ایک بڑا بلنڈر کیا، اب یوں سمجھیں کہ اپنے پاؤں پہ کلاڑی نہیں پورا کلاڑا مار دیا، وہ تھا یورپ کے ساتھ ڈیل کرنا، اور اس ڈیل کے بعد یہ کہنا کہ ہم نے مدر آف آل ڈیلز کر لی ہے، اور اس کے بعد سے امریکہ بہادر ناراض ہوتے ہیں، اور نہ صرف یورپی یونین کو بلکہ بھارت کو سخت تنبیہ جاری کرتے ہیں اور کہتے ہیں یہ جو ڈیل ہوئی ہے بیسیکلی یہ یوکرین کی جنگ میں رشیا کو سپورٹ فراہم کرنے کے لیے ہوئی ہے، کیونکہ امریکہ نے کہا ہم نے مودی پہ ٹیرف لگایا کیونکہ وہ رشیا کے ساتھ ٹریڈ کر رہے تھے، اور ٹیرف اس لیے لگایا تاکہ رشیا کے ساتھ ٹریڈ نہ کریں اور رشیا کی ٹریڈ محدود ہو، رشیا کے پاس وسائل کم ہوں، وہ وسائل جن سے وہ اسلحہ خرید کے یوکرین پہ استعمال کرتا ہے۔ رشیا کو معاشی طور پہ کمزور کر کے یوکرین کی جنگ کو ختم کروانے کے لیے ہم نے یہ اقدام کیے، لیکن یوکرین کی جنگ سے جن کو اصل مسئلہ ہے، جو اصل افیکٹز ہیں یوکرین کی جنگ کے، یعنی کہ یورپ والے، وہ کیا کر رہے ہیں؟ وہ جا کے بھارت سے ڈیل کر رہے ہیں تاکہ وہ بھارت سے چیزیں خریدیں، بھارت رشیا سے خریدے، اور رشیا کی جب ٹریڈ مضبوط ہوگی، معیشت مضبوط ہوگی تو وہ اس سے اسلحہ خریدے گا اور یورپ پہ حملے کرے گا۔ تو ٹرمپ کی انتظامیہ کا موقف یہ ہے کہ یورپ نے یہ مدر آف آل ڈیلز نہیں کی، بلکہ اپنے خلاف جنگ کے لیے پیسہ مہیا کیا ہے، اور یہ پیسہ بھارت کے ذریعے رشیا تک جائے گا، اور ٹرمپ اس پہ سخت نالاں ہیں اور انہوں نے سخت ایکشن لینے کا کہہ دیا ہے، اور یہ کہا ہے کہ نہ صرف بھارت پہ ٹیرف بڑھا دیا جائے بلکہ یورپ پہ ٹیرف مزید بڑھا دیا جائے، اور یہ جو مدر آف آل ڈیلز ہے اس کے بعد سے بھارتی عوام مزید مشکل میں آتی ہوئی دکھائی دے رہی ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ کچھ دو بڑی خبریں ہیں۔ ایک خبر یہ آئی کہ غزہ میں پاکستانی فوجی شہید ہوئے ہیں، اور یہ خبر پھیلائی جا رہی ہے ان اکاؤنٹس کی جانب سے جو پہلے بھی یہ پروپیگنڈا کرتے آئے ہیں کہ غزہ میں پاکستان کی فوج جائے گی اور حماس اور حزب اللہ کا خاتمہ کرے گی، لیکن اب اس طرح کی خبریں پھیلائی جا رہی ہیں کہ جیسے پاکستان کی فوج غزہ میں جا چکی ہے اور پاکستان کے پہلے فوجی وہاں پہ شہید ہو چکے ہیں، جس میں کوئی حقیقت نہیں، اس کی نہ تو سرکاری سطح پہ کوئی تصدیق آئی ہے، اس کی نہ تو فوج کی طرف سے کوئی تصدیق آئی ہے، اور اس طرح کی من گھڑت خبروں پہ کان نہ دھریں، اور اس طرح کی خبریں صرف اور صرف افراتفری پھیلانے کے لیے ہیں اور یہ تاثر قائم کرنے کے لیے ہیں کہ پاکستان کی فورسز غزہ میں شاید حماس کے خلاف کارروائیاں کر رہی ہیں، جبکہ آپ نے خبریں سنی ہوں گی کہ اسرائیل نیتن یاہو کل بھی بڑا واضح کہہ چکے ہیں کہ نہ پاکستان، نہ ترکیہ اور نہ ہی قطر ان تینوں ممالک کی فورسز کو غزہ میں انٹر نہیں ہونے دیں گے، کیونکہ ان کا غزہ میں انٹر ہونا اسرائیل کا صفایا ہونے کے برابر ہوگا۔ اور دوسری جانب خبر بھارت سے ہی ہے، مقبوضہ ویلی میں آپ نے خبریں سنی ہوں گی، کشتواڑ میں پہلے بھارتی فوجیوں کو مارا گیا، پھر دودا میں مارا گیا، اور ان فوجیوں کو مارنے والا کوئی اور نہیں، یہ کہا جا رہا تھا کہ ایک بڑا فریڈم فائٹر کا گروہ ہے، لیکن صرف ایک اکیلا شخص کمانڈر عثمان تھا جس نے ایک ہفتہ تک بھارتی فوج کو ناکو چنے چبوائے اور ان کو تگنی کا ناچ نچوایا۔ فائنلی جو بھارتی فورسز ہیں انہوں نے کشتواڑ کے جو جنگل ہیں ان میں کمانڈر عثمان کو ڈھونڈا اور ان کو شہید کیا۔ کمانڈر عثمان نے اپنی شہادت سے پہلے بہادری سے مقابلہ کیا اور درجنوں بھارتی فوجیوں کو جہنم واصل کیا، جس کے بعد سے اب کمانڈر عثمان کو بھی شہید کر دیا گیا ہے۔ سب سے آخری خبر دبئی کی کہ دبئی کو کیسے تقسیم کیا جائے گا، دبئی کے UAE کے ٹوٹنے کا وقت آ چکا ہے، اس پر اگلی ویڈیو میں ڈسکس کریں گے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، ویڈیو اچھی لگی تو لائک، شیئر اور سبسکرائب کیجیے، کمنٹ باکس میں اپنی رائے سے آگاہ کریں۔ مجھے اجازت دیجیے،
اللہ حافظ.